ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان انصار عزیز ندوی اور آپ میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات۔ ناظرین آج بہت دنوں بعد آپ حضرات کو سیدھی بات کے آغاز میں کچھ اشعار سنانے کا من کر رہا ہے، سناؤں۔ دیکھیے شاعر کہتا ہے، سمندر سارے شراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے، حقیقت سارے خواب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ کس کے دل میں کیا چھپا ہے بس یہ اللہ ہی جانتا ہے، دل اگر بے نقاب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے، تھی خاموشی فطرت میں ہماری تبھی تو برسوں نبھا گئے ہیں، اگر ہم بھی جواب دیتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ ہم اچھے ہیں پر لوگوں کی نظروں میں صدا رہے برے، کہیں ہم سچ میں خراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ ناظرین گزشتہ دو مہینوں کے بعد ایک بار پھر میں مختلف موضوعات و عنوانات کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہونے کی جسارت کر رہا ہوں۔ نیا دفتر، نئی سیٹنگ، نیا راکھن، نیا عملہ، اس وجہ سے کام سمجھنے اور سمجھانے میں وقت درکار ہوتا ہے، اسی لیے آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہوتے دو مہینے نکل گئے، مگر دیر آید درست آیت کے مستحق آپ کا خادم ایک بار پھر آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہے۔ مجھے افسوس ہے کہ اس وقفے کے دوران میں آپ سے کئی ایسے اہم موضوعات پر گفت و شنید نہیں کر سکا جس پر بولنے کے لیے آپ بار بار درخواست کرتے رہے اور پیغامات ارسالات کرتے رہے۔ میں ان عنوانات پر بھی بولوں گا اور تحقیقی تحاریر بھی آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا، مگر میں آج ایک ایسا اہم موضوع آپ کے سامنے لے کر کے آیا ہوں جس کو آپ وبا کہیں، بلا کہیں، مصیبت کہیں یا جو بھی کہیں، ہم میں سے ہر ایک اس گھٹاٹوپ اور خطرناک وادی سے گزرتا ہے اور بار بار گزرتا ہے۔ معاشرے میں، سماج میں جب کوئی مشہور و معروف بن جاتا ہے نا، تو جہاں اس کے چاہنے والوں کی تعداد بڑھتی ہے وہیں اس کے حاسدین، الزام تراشنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ جب کوئی امیر بنتا ہے تو اس کی چاپلوسی کرنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے، وہیں حاسدین کی تعداد بھی بڑھتی چلی جاتی ہے، اور یہ بالخصوص ہمارے ملک کے ہند کے ہر ذات و پات میں پایا جاتا ہے، مگر مسلمانوں میں کچھ زیادہ ہی پایا جاتا ہے۔ جب میں نے کوشش کی اس کے اس موضوع پر لکھوں اور بولوں تو نہ جانے کس طرح دماغ کے دروازے کھلتے گئے اور زبان پر الفاظ ادب سے کھڑے میرے ضمیر کو جھنجھوڑ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ عزیز ایک قصہ سنو، شاید تمہیں بات آسانی سے سمجھ میں آئے، اور ان کو بھی جن کو تو سنانا چاہتا ہے۔ ایک شخص تھا جو پہاڑوں، جنگلوں، بیابان میں خوب خاک چھان ماری، جوگیوں کی، ولیوں کی برسا برس تک خدمت کی، پھر ایسی طاقت حاصل کر لی کہ وہ جس کی جانب اشارہ کرتا تو وہ سونے کا ہو جاتا۔ یہ دیکھ کر لوگ اس کو اونچے درجے کا ولی یا پھر جوگی پتہ نہیں کیا سب سمجھنے لگے تھے۔ اسی شخص کا ایک دوست تھا جو بڑا غریب تھا، وہ ایک دن اس کے پاس آیا اور پھر اپنے مسائل بیان کر کے اپنی تنگ دستی کا رونا رویا، تو اس شخص نے دوست کا یہ حال دیکھ کر ایک اینٹ کی جانب اشارہ کیا، وہ اینٹ سونے کی ہو گئی، تو دوست سے کہا یہ اینٹ لے جاؤ تمہارے مسائل حل ہو جائیں گے، مگر اس کے دوست نے لینے سے انکار کر دیا۔ یہ دیکھ کر وہ جوگی بڑا حیران ہوا، پھر اس نے اس کا دوست جس پر سوار آیا تھا، جس سواری پر، اس کی جانب اشارہ کیا تو وہ بھی سونے کی ہو گئی، اس سے کہا یہ لے جا، مگر اب بھی وہ تنگ دست شخص انکار کیا، اور آخر پریشان ہو کر اس آدمی نے، دوست نے اس سے پوچھا کہ بتا تو صحیح آخر تو چاہتا کیا ہے، تو اس نے جواب دیا تمہاری یہ انگلی چاہتا ہوں جس سے ہر چیز سونے کی بن جاتی ہے۔ لہذا اس واقعے کو بیان کرنے کے بعد لکھنے والے لکھتے ہیں کہ ہم کسی کو بھی راضی نہیں کر سکتے، کر سکتے ہیں کسی کسی کو کر سکتے ہیں، مگر حاسد کو نہیں، اس کی ڈیمانڈ پوری نہیں کر سکتے، کیونکہ حاسد وہ شخص ہوتا ہے جس کی ہوس کی آنکھ پوری دنیا کے خزانوں سے بھی نہیں بھر سکتی۔ چنانچہ یہ ایک کے بعد دوسرے اور دوسرے کے بعد تیسری انگلی کا مطالبہ کرتا چلا جائے گا، یہاں تک کہ آپ کے دونوں ہاتھ کٹ جائیں گے، لہذا حاسدین کو مطمئن کرنے کی سعی
کوشش لاحاصل ہے. حسد کے تہ میں چلا جائے اور اس کو دیکھا جائے تو اس کی کئی نوعیتیں نکل کر باہر آتی ہیں. حسد ظلم کی قبیل سے ہے. ایک شخص آپ کو پسند نہیں ہے سرے سے تو آپ اس سے حسد کرنے لگیں گے. دوسری نوعیت آپ کو شخص پسند ہے مگر اس کی مقبولیت اور شہرت پسند نہیں تو حاسد حسد کی آگ بجھانے کے لیے الزامات کا سہارا لیتا ہے. اگر اس سے بھی پورا نہیں ہوتا تو پھر ذاتیات اور زبانی تفرقے کا سہارا لیتا ہے. اگر اس سے بھی وہ پورا نہیں ہوتا تو پھر وہ اس کو یا وہ جس ادارے سے منسلک ہے چاہے وہ ادارہ کسی بھی شعبے سے تعلق کیوں نہ رکھتا ہو اس کو نقصان پہنچانے کا درپے ہو جاتا ہے. حسد کی نوعیتوں میں خاندانی حسد، معاشرتی حسد، تعلیمی حسد، لیاقتی حسد، مالدار ہونے کی وجہ سے حسد، خوبصورت ہونے کی وجہ سے حسد، عجیب قسم کے حاسدین ہوتے ہیں. اور سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ معاشرے میں شریف النفس کہلانے والے چہرے بشرے، سادگی اور سنجیدگی کی چادر تان کر معاشرے میں خود کو بہتر ثابت کرنے والے لوگ جب اس طرح کے گھٹیا سازشوں میں اور حسد کی بھٹی میں جلنے لگتے ہیں تو معاشرے کا تانا بانا بگڑ کر رہ جاتا ہے. حسد کی آگ بھی اتنی خطرناک ہے کہ منصوبہ بند سازشیں رچی جاتی ہیں. معاشرے میں بدنام کرنے کے لیے نتنے گھٹیا سازشیں اندر ہی اندر ایسے بناتے ہیں کہ ان کے حسد کا شکار ہونے والا شخص حاسدین کے چہرے پر سجی مسکراہٹ اور سنجیدگی اور اپنائیت کو دیکھ کر محسوس ہی نہیں کرتا کہ یہ لوگ کچھ ہی دنوں میں اس کی نیاں ڈبونے والے ہیں. جی ہاں ناظرین، یہ ایک شہر، ایک بستی، ایک کالونی، ایک شخص کی یا ایک کچھ افراد سے وابستہ حقیقت نہیں بلکہ ہم میں سے ہر ایک سے اس کا واسطہ پڑتا ہے. نہ جانے کتنوں کو اب تک واسطہ پڑ چکا ہوگا کیونکہ یہ دور ہی ایسا ہے کہ محنت کرے مرغا اور انڈا کھائے فقیر. ناظرین یہاں رکنے کی اجازت دیں، بریک کے اس پار کچھ اور حقیقت ہے. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ناظرین استقبال ہے سیدھی بات کی انوکھی محفل میں. ناظرین بعض تحریروں میں مجھے لکھا ہوا ملا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے گزارش کی کہ لوگوں کی زبانیں ان سے روک دے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ، یہ تو میں نے اپنے لیے بھی مختص نہیں کیا ہے، میں انہیں پیدا کرتا ہوں، روزی دیتا ہوں، ان کا خیال رکھتا ہوں، سب کچھ دیتا ہوں، وہ جو چاہتے ہیں دیتا ہوں، پھر بھی مجھے برا بھلا کہتے ہیں، اس زمانے کو برا بھلا کہتے ہیں، حالانکہ زمانہ تو میں خود ہوں، گردش لیل و نہار میرے اشارے پر ہوتے ہیں، مجھے سب وہ شتم کرتے ہیں، یہاں تک کہ میری ذات سے بیوی اور بچوں تک کو منسوب کر دیتے ہیں حالانکہ میرے بیوی بچے نہیں ہیں. ناظرین بعض لوگ آپ سے حسد اس انداز میں کریں گے کہ آپ کو آخری درجے تک بھی ان کے حسد کے سلسلے میں محسوس ہونے نہیں دیں گے، لیکن اندر ہی اندر سے ایسی چالیں چلیں گے اور اس قدر منصوبہ بند سازشیں رچیں گے کہ ہم وہم و گمان اور تصور کی رسائی بھی وہاں تک ناممکن نظر آتی ہے. اتنا سب کر چکنے کے بعد بھی وہ آپ کے ساتھ رویہ بڑا مخلصانہ رکھیں گے اور نصیحت بھی کریں گے. اسی لیے کوئی آپ سے حسد کرے اور بغیر تحقیق و تائید کے کوئی بدنام کرنے کی کوشش کرے اور معاشرے و سماج میں آپ کی ناک نیچے کرنے کی سازشیں رچے اور پھر اس کے لیے باقاعدہ منظم ٹیم بنائی جائے، تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ جس کی ناک اونچی ہوتی ہے اسی سے حسد کیا جاتا ہے. ناظرین جیسا کہ میں نے کہا، حسد کی قسمیں اور نوعیتیں ہیں اور حسد میں حد سے گزر جانا بڑا ہی قیامت خیز اور ہلاکت خیز ہوتا ہے. کوئی کسی کی اچھی چیزوں سے جلتا ہے، کوئی اچھے کپڑے، زیورات، مکان، موبائل، کار اور دیگر سامان تعیش وغیرہ سے جلتا ہے، کوئی کسی کی ظاہر یا اوصاف سے حسد کرتا ہے،
جس میں اچھی شکل و صورت، وجاہت یا شخصیت یا ظاہری خد و خال وغیرہ شامل ہیں، کوئی باطنی خصوصیات سے جلن اور حسد کرتا ہے، جیسے کسی کی ملنساری سے، ہر دل عزیزی سے، دینداری سے، خوش اخلاقی سے حسد کرتا ہے، کوئی مالی ترقی سے جلتا ہے، کوئی کاروبار کی ترقی سے جلتا ہے، کوئی اعلیٰ تعلیم اور اچھی ملازمت سے جلتے ہیں، کوئی کسی کی شہرت و عزت و قابلیت و عہدے سے حسد کرتے ہیں، کوئی کسی کی صحت، تندرستی، اطمینان، خوشی، راحت سے کڑتا ہے اور جلتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی کئی سارے راستے ہیں جہاں سے حسد اور جلن جیسی بری خصلتیں اور عادتیں اپنا راستہ بنا لیتی ہیں۔ بظاہر حسد اور جلنے والا خود کو کامیاب سمجھتا ہے، کیونکہ وہ محسوس کرتا ہے کہ اس کی سازشیں کامیاب ہو رہی ہیں، اور وہ جس سے حسد کرتا ہے وہ ناکام ہو رہا ہے، بدنام ہو رہا ہے، معاشرے اور سماج میں اس کا سر نیچے کرنے میں کامیاب ہے۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ حاسد ہر چہار جانب سے نقصان میں ہوتا ہے۔ جیسے حاسد نفسیاتی امراض میں مبتلا ہوتا ہے، غصہ، ڈپریشن، احساس کمتری اور چڑچڑے پن کا شکار ہو جاتا ہے۔ حسد دشمنی میں بدل سکتی ہے، اور دشمنی فساد کی جانب لے جا سکتی ہے، اور پھر یہ فساد گھر اور معاشرے و خاندان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ حسد کرنے والا صرف ایک گناہ کا مرتکب نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ وہ غیبت، بہتان، تجسس اور جھوٹ جیسے گناہوں کا بھی مرتکب ہو جاتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، ناظرین آپ نے حسد کی نوعیتیں اور نقصانات تو سنی، تو سوال یہ ہے کہ پھر ایک انسان کیوں کر حسد کرنے لگتا ہے، آخر کیا وجہ ہے؟ تو ناظرین حقیقت یہ ہے کہ کسی چیز کی کمی یا محرومی انسان کو حسد کرنے پر اکساتی ہے۔ نمبر دو، احساس کمتری، جیسے ارے یار وہ شخص یہ کام کر سکتا ہے اور میں نہیں، وہ کر رہا ہے اور میں نہیں، وہ اس عہدے تک پہنچ گیا اور میں نہیں، یہ بھی حسد کا سبب ہے۔ یا پھر خدا کی ذات پر بھروسہ نہ کرنا، یا اللہ کے آزمائش والے فلسفے سے لا علم رہنا، یہ بھی حسد کا باعث ہے۔ کسی سے نفرت و کینہ، غرور و تکبر، منفی سوچ بھی حسد کے اسباب میں سے ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو کئی خوبیوں اور صلاحیتوں سے نوازتا ہے، اس کے باوجود وہ اللہ کی ان نعمتوں پر راضی برضا رہنے کے بجائے دوسروں کی کامیابی سے جلتا ہے اور چاہتا ہے کہ وہ نعمت بھی اس کو مل جائے، یعنی ہر کامیابی پر وہ اپنی اجارہ داری چاہتا ہے۔ کوئی خاندانی نسبتوں کی وجہ سے حسد میں مبتلا ہو جاتا ہے، کوئی اقربا پروری کے چلتے حسد کرنے لگتا ہے، کسی کا ہم عصر ترقی کر گیا اور کسی کو تنزیہ یعنی مذاقن چھیڑنا، تو یہ بھی حسد کا باعث بن جاتا ہے۔ کبھی کبھی منفی سوچ، بدگمانی، غلط فہمیاں بڑھ جاتی ہیں تو حسد کا باعث بن جاتی ہے۔ اور بعض لوگ، بعض حاسدین منفی پہلو نکالنے میں، نکتہ چینی کرنے میں اور الزامات عائد کرنے میں اتنے ماہر ہوتے ہیں کہ بعض لوگ ان کی چرب زبانی پر کھلم کھلا ایمان لے آتے ہیں، اور بعض لوگ شش و پنج میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور بعض لوگ یہ تحقیق کرنے کے بجائے کہ وہ صحیح ہے یا غلط، تحقیق شدہ ہے یا بس یوں ہی حسد کے مارے الزامات پر، یقین کر لیتے ہیں۔ یعنی صاف کہوں تو سیدھے سیدھے حاسدوں کی سازش کا حصہ بن کر معاشرے اور سماج میں آگ لگانے کے باعث بن جاتے ہیں، جو واقعی قابل افسوس ہے۔ جو لوگ الزام تراشیوں میں لگے ہوتے ہیں، وہ بظاہر چہرے بشرے ایسے بنائے ہوتے ہیں کہ جسے دنیا میں ان سے زیادہ کوئی مخلص ہی نہیں، مگر چھان بین کی جائے تو اندر سے ایک ایسا مکروہ ترین چہرہ نظر آتا ہے جو حسد، جلن، کینے کے غبار سے اٹا ہوا ہوتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، ناظرین ہاں مجھے ایک اور بریک کی اجازت ہے، بریک کے اس بارے بتاؤں گا کہ کس طرح ہم ایسے حاسدوں سے بچ سکتے ہیں۔ قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين۔ ناظرین
جیسا کہ میں نے کہا، حاسد بظاہر خود کو کامیاب سمجھتے ہوئے خوشباش نظر آتا ہے اور چہرے پر ایک عجیب قسم کی کھنچاؤ، زہریلی مسکراہٹ لیے گھومتا رہتا ہے، جبکہ اس کے اندر کی دنیا جلی بھنی ہوئی ہوتی ہے۔ حسد ایک ایسی بیماری ہے جس کا شکار انسان دنیا میں نفسیاتی اذیت اٹھاتا ہے اور دل ہی دل میں گھٹ کر مختلف ذہنی امراض میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اچھا، اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو کسی کی صلاحیت سے، ترقی سے، نام و نمو سے، شہرت و مقبولیت سے، مالداری سے، وحدوں سے حسد ہے یا رشک ہے؟ یہ کیسے سمجھا جائے؟ تو سمپل سا جواب یہ ہے کہ اگر دل میں کسی کی ترقی سے گھٹن محسوس ہوتی ہے یا خوشی محسوس نہیں ہو رہی ہے تو یہ حسد ہے۔ اسی طرح کسی کے نقصان کی تمنا کر رہا ہے یا کسی کے نقصان ہو جانے پر خوش ہو رہا ہے تو یہ بھی حسد ہے۔ ان چار چیزوں کے احساس کے ساتھ ہی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ حاسد ہیں کہ نہیں ہیں، آپ کا شمار حاسدوں میں ہے کہ نہیں ہے۔ اس سے بھی اگر آسان بنا کر کے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں تو یہ ہے کہ حسد کا مطلب کسی نعمت یا خوبی کا زوال چاہنا، یعنی چھن جانے کی تمنا کرنا اور کسی شخص کی خوبی سے متاثر ہو کر اس جیسا بننے کی کوشش کرنا یا تمنا کرنا۔ یہاں رک کر کے ایک بات آپ لوگ خوب سمجھ لیں کہ کسی شے کو جائز حدود میں حاصل کرنے کی کوشش کرنا جو اس کے دوست کے پاس موجود ہے یا پڑوسی کے پاس موجود ہے یا سامنے والے کے پاس موجود ہے یا اس جیسا بننے کی کوشش کرنا، یہ حسد کے زمرے میں نہیں آتا، بلکہ اس سے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی فضا پروان چڑھتی ہے اور دونوں ترقیات کی جانب گامزن ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح کسی کے بارے میں غیر ارادی طور پر کچھ برا سوچ بیٹھنا اور خیالات کا پیدا ہونا، یہ حسد نہیں ہے۔ ہاں، مگر ان خیالات کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کرے گا تو حسد کے زمرے میں لکھا جائے گا۔ ناظرین، حسد کو سمجھا آپ نے؟ ناظرین، یہ دنیا ہے اور ہم انسان، ہم میں سے کوئی ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ مجھے کسی سے حسد نہیں، دشمنی و عداوت نہیں، الا ماشاء اللہ، مگر عام طور پر ہم میں سے ہر کوئی اس مرض میں مبتلا ہے، اور بالخصوص پڑھا لکھا اور اعلیٰ خاندانوں سے وابستہ احباب اس مرض میں زیادہ مبتلا ہیں۔ سیدھی سیدھی سی بات یہ ہے کہ یہ زندگی ہے، یہاں نہ نیند پوری ہوتی ہے نہ خواب مکمل ہوتے ہیں۔ ہنرمندی اور صلاحیت کے خریدار یہاں ہر نکڑ پر ملیں گے، ان کا استعمال کر کے خود محلات میں آرام کرنا چاہتے ہیں۔ وقت کی سوداگری میں انسان بچپن کو لڑکپن کے لیے بیچ دیتا ہے اور لڑکپن کو جوانی کے لیے اور جوانی کو جوانی سے خریدنے کی کوشش کرتا ہے، مگر بڑھاپا اس کو اچک کر لے جاتا ہے اور تمنائیں ادھوری رہ جاتی ہیں۔ انسان تیز رفتار زندگی کے لمحات میں پھنس کر کبھی جینے کے لیے کام کرتا ہے اور کبھی کام کرنے کے لیے جیتا ہے۔ یہاں پیسوں کی جھنکار پر اچھے اور بروں کی پہچان ہوتی ہے، کبھی خوشی میں رونا پڑتا ہے اور کبھی غم میں بھی مسکرانا پڑتا ہے۔ اسی کا نام زندگی ہے، اور اس کے انوکھے اور کئی رنگ ہیں۔ انہی رنگین دنیا کی بدمست آنکھوں کو چرانے کے لیے انسان الگ الگ قسم کے گناہوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ انہی میں سے حسد بہت ہی خطرناک مرض ہے جو اچھے اچھوں کی کھٹیا کھڑی کر دیتا ہے۔ اس میں آج ہر کوئی مبتلا ہے، میں بھی، آپ بھی، پڑھا لکھا اور غیر پڑھا لکھا سب، عالم بھی، جاہل بھی، مالدار بھی، غریب بھی، سب کے سب، بچہ بوڑھا، مرد و خواتین، سب کے سب۔ بعض لوگ تو جادو ٹونے کے سہارے زندگیاں تک ختم کر دیتے ہیں اور پھر اس کے لیے اپنا ایمان تک بیچ ڈالتے ہیں۔ ناظرین، عوام کے دکھ درد اگر آپ کے قلم کو متحرک نہیں کرتے، آپ کے جذبات کو نہیں ابھارتے، تو پھر ایسی صحافت لے کر کیا کریں اور ایسے قلم کو لے کر کیا کریں؟
حسد کی آگ کس طرح خاندان و معاشرے اور سماج کو اپنے لپیٹ میں لے لیتی ہے، اس کا میں پہلے بھی کئی بار تبصرہ کر چکا ہوں۔ یہ بات آئینے کی طرح شفاف ہے کہ وہ چاہے شاعر ہو یا صحافی، اس کو انسانیت کے جذبات کا نمائندہ ہونا چاہیے۔ دوسروں کی تکلیف کو حقیقتاً اپنی تکلیف سمجھتا ہو، جب یہ خود اس طرح کے گرداب میں پھنس جائے تو لازم ہے کہ وہ اپنے تجربات کی روشنی میں عوام کے سامنے حقیقت کی عکاسی کرے۔ مجھے انتظار ہے کہ ہماری بے بسی کا شعور لوٹا ہے، بغاوت کو تحریک کا روپ ملے، سماج کو مخلص رہنماؤں کی ضرورت ہے۔ اجتماعیت کے نام پر اپنی اجارہ داری تھوپنے والوں کی وجہ سے پوری ملت اسلامیہ کا تانا بانا ٹوٹ کر بکھر جاتا ہے۔ ہماری بے بسی، لاپرواہی اور اپنے غرور، انا اور پھر اقربہ پروری کا یہ حال ہے کہ وہ اسباب و وجوہات پر سنجیدگی سے سوچ کر اس کا لائحہ عمل تیار کرنے کے بجائے حاسدین کی ایسی ٹیم تیار کرتے ہیں جو بعد میں جا کر خود انہی کے لیے وبال جان بن جاتے ہیں۔ آج معاشرہ و سماج کو ایسے حاسدین سے پاک کیے جانے کی ضرورت ہے، اور اگر ایسا ممکن نہیں تو پھر کم سے کم ان کے شکار ہونے سے بچا جائے۔ اس کا طریقہ جہاں تک میں نے معلوم کرنے کی کوشش کی، اس کا ایک ہی علاج ہے، حاسدین جب الزام لگانے پر آئے تو خاموشی اختیار کر لیجیے۔ یہ ایسے لوگوں کا منہ توڑ جواب ہے جو حسد کرتے ہیں۔ کسی نعمت پر کسی سے حسد ہو رہی ہو تو اللہ سے اس نعمت کو مانگ لیا کریں۔ مادی چیزیں جو حسد پر مجبور کرتی ہیں اس کو کمتر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نفس کو زبردستی دوسروں کی نعمتوں کی جانب متوجہ ہونے سے روک لینا چاہیے۔ کسی سے حسد ہے تو اس سے زبردستی ملے، دل سے خوشی کا اظہار کرے، دل چاہے نہ چاہے۔ اس کے باوجود حسد میں اضافہ ہی ہو رہا ہے تو جس سے حسد ہے اس سے ملے اور صاف صاف کہہ دے کہ آپ کی اس نعمت سے، اس عہدے سے، اس کرسی سے، آپ کے نمود سے مجھے جلن ہوتی ہے۔ لیکن اظہار کے وقت اس بات کا لحاظ رکھیں کہ بات بگڑ نہ جائے اور حسد عداوت کی شکل اختیار نہ کر لے۔ ناظرین، حسد کی ابتدا شیطان سے ہوئی تھی اور اس نے حضرت آدم علیہ السلام سے کی تھی، بعد میں قابل نے حابیل سے کی، ایک لڑکی کے چلتے۔ لہذا حسد پر کنٹرول مشکل تو ہے مگر ناممکن نہیں۔ بات صرف سمجھنے کی ہے ناظرین، جی ہاں، سمجھنے کی۔ قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين۔ ناظرین، وقت ہو چلا ہے، چلتے چلتے بس سیدھی بات کا پیغام یہ سمجھ لیں کہ جس معاشرے میں استحصال قوتوں کا بول بالا ہو، اجتماعیت کا ڈھنڈورا پیٹ کر کچھ ہی افراد اپنی اجارہ داری برقرار رکھنے کی کوشش کریں، قومی خدمت کے نام پر اخلاص کا ڈھنڈورا پیٹتے ہوئے اداروں کو کچھ لوگوں تک محدود کرنے کی کوشش کریں، تو پھر ایسے حاسدین کا اللہ ہی حافظ ہے، اور ایسوں کے ارد گرد رہنے والوں کا بھی، اور ان کی سازش کا حصہ بننے والوں کا بھی۔ اللہ مجھے اور آپ کو سب کو ایسے حاسدین کے حسد سے حفاظت فرمائے۔ ناظرین، آخر میں چلتے چلتے مجھے پھر وہی اشعار گنگنانے کی اجازت دے جو شروع میں میں نے گنگنائے تھے، کہ جو سمندر سارے شراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے، حقیقت سارے خواب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے، کس کے دل میں کیا چھپا ہے بس یہ اللہ ہی جانتا ہے، دل اگر بے نقاب ہوتے سوچو کتنے فساد ہوتے، تھی خاموشی فطرت میں ہماری تبھی تو برسوں نبھا گئے ہیں، اگر ہم بھی جواب دیتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے، ہم اچھے ہیں پر لوگوں کی نظروں میں صدا رہے برے، کہیں ہم سچ میں خراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے، تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ ناظرین، اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔